أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، کیا حال ہے، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے. فرنس، آج کی ویڈیو ہے چوڑیوں سے ریلیٹڈ. عید کا سماں ہے اور عید آنے کو ہے، ہر طرف چوڑیوں کے سٹال لگ چکے ہیں. فرنس، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی چوڑیوں سے ریلیٹڈ، شادی کی تقریبات ہوں یا مہندی کے مواقع، ہر جگہ پر چوڑیاں نہ ہوں تو بس سارے فنکشن ادھورے لگتے ہیں. پھولوں کے کجروں کے ساتھ ساتھ کانچ کی ہری پیلی چوڑیاں آنکھوں میں لطافت کا احساس بھرتی ہیں. خواتین میچنگ چوڑیوں سے اپنی کلائیاں سجانے کو اپنے میک اپ کا ضروری حصہ سمجھتی ہیں. آج کی ویڈیو بھی چوڑیوں سے ریلیٹڈ ہے. ان کی خوبصورتی اور رنائی ایک دلکش سما پیدا کرتی ہے. ان کی کھنک کانوں میں رس گھولتی محسوس ہوتی ہے. ان کی موجودگی شخصیت کو ایک رنگین روپ میں تبدیل کر دیتی ہے. دور قدیم میں تو کالسی اور تانبے کی چوڑیاں دستیاب تھیں، لیکن آج کل کے دور میں ہر قسم کی چوڑیاں دستیاب ہیں، جو نہ صرف رنگوں میں بلکہ خوبصورتی میں بھی اپنی مثال آپ ہیں. تو فرینڈز، موتیوں اور نگینوں سے جڑی یہ چوڑیاں تقاریب میں پہنی جاتی ہیں، اور دلہن کے بناؤ سنگھار میں بھی چوڑیاں اولین حیثیت رکھتی ہیں. دراصل چوڑیاں خواتین کا ایک خاص سنگھار، ایک ایسا پرانا زیور جو صدیوں سے اہمیت کا حامل رہا ہے. اس کے بغیر فیشن مکمل ہو ہی نہیں سکتا. کسی کی تقریب پر جانا ہو، ہر قسم کی تیاری کر لی جائے، لیکن خود کو ہر طرح کے زیور سے آراستہ کرنے کے باوجود اگر ہاتھوں کی کلائیوں پر چوڑیاں نہ ہوں تو اس کے بغیر ساری کی ساری تیاری ادھوری لگتی ہے. آج کل کی مہنگائی میں سونے کی چوڑیاں پہننا ایک متوسط طبقہ کی عورت کے لیے خواب و خیال جیسا ہی ہے، مگر اس کے متبادل کے طور پر مارکیٹ میں ایسی دلکش چوڑیاں، ایسے ڈیزائن دستیاب ہے جس پر سونے جیسے پانی کی پالش کی جاتی ہے کہ جس سے ان چوڑیوں کی نقل پر بھی اثر کا گمان ہونے لگتا ہے. یہ چوڑیاں وزن میں تھوڑی ہلکی ضرور ہوتی ہیں، لیکن ساخت اور انداز میں انہی جیسی ملتی جلتی ہوتی ہیں، جنہیں خواتین ہر لباس یا ہر رنگ کے ساتھ پہن سکتی ہیں. اب آپ دیکھیں گے کہ چوکور بیزوی ڈیزائن کی منفرد ساخت کے ساتھ ساتھ کئی دھاتوں میں بھی چوڑیاں دستیاب ہیں، جن میں سلور، گولڈن دھاتیں، پلاسٹک اور شیشہ، کانچ کی چوڑیاں، ہر طرح کی چوڑیاں دستیاب ہیں. کانچ کی چوڑیاں کبھی آؤٹ آف فیشن تو ہو ہی نہیں سکتی. کالج کی لڑکیاں سفید اور سرخ کانچ کی چوڑیاں اپنی کلائیوں میں سجائے رکھتی ہیں. چھن چھن کرتی یہ دلکش چوڑیاں زندگی کے احساس کو بڑھاتی ہیں. ہر تہوار پر دوسری قسم کی چوڑیوں کے ساتھ ساتھ کانچ کی چوڑیاں اپنی الگ اہمیت رکھتی ہیں. گولڈن یا سونے کی چوڑیوں کو تو سہاگنوں کی نشانی سمجھا جاتا ہے، جبکہ کانچ کی چوڑیاں اور بریسلٹ کنواری لڑکیوں کا پسندیدہ زیور کہلاتا ہے. انہیں پہن کر کلائیاں مزید نکھر جاتی ہیں، اور چوڑیوں کی سریلی کھن گھن کی آواز ماحول کو سحر انگیزی بخشتی ہے. آنکھوں کی رونق اور زندگی کی کھنک کو عیاں کرتی یہ رنگ برنگی چوڑیاں کلائیوں کی زینت کو بڑھانے میں عمدہ کردار ادا کرتی ہیں. امید کرتی ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا. ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو، اللہ حافظ.